اسلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو مائی چینل۔ ناظرین، آپ کے ساتھ بہت بڑی اور اہم خبر شیئر کریں گے، اور اسلام آباد میں ویدر کی اب تک کی سب سے بڑی اور اہم بریکنگ نیوز سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ جی ہاں ناظرین، اسلام آباد میں آسمان پر ایک عجیب و غریب منظر دیکھنے کو ملا۔ ناظرین، آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو میں وہ بھی آپ کو دکھائیں گے، اور محکمہ موسمیات نے اسلام آباد کے موسم کے حوالے سے ایک نیا اور خطرناک ہائی الرٹ جاری کر دیا ہے۔ ناظرین، آئیے آپ کو مکمل تر تفصیلات سے آگاہ کرتے ہیں، مگر اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک بھی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ جڑے بیل کے آئیکن کو بھی آل پہ انیبل کر دیں تاکہ مزید ویدر سے ریلیٹڈ نیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے اور آپ رہیں باخبر۔ ناظرین، عجیب و غریب منظر صبح دیکھنے کو ملا، جس کے بعد اسلام آباد میں بادل پھٹ گیا اور وہاں پر سلابی صورتحال دیکھنے کو ملی۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ وہاں پر آج رات تیز اور طوفانی بارشیں آئیں گی، جس کی وجہ سے کافی زیادہ نقصان دیکھنے کو ملے گا۔